दुनिया लिब्रा को देखती है तो सबसे पहले बैलेंस याद आता है। खूबसूरती, नज़ाकत, खूब सलीका रवैया, हर चीज़ में अदल, हर रिश्ते में खूबसूरती। ऐसा इंसान जो महफिल का हुस्न भी हो और सबके दरमियान पुल भी। मगर सच ये है, लिब्रा सिर्फ बैलेंस नहीं होता, लिब्रा अंदर से टूटा हुआ आर्टिस्ट भी होता है। एक आर्टिस्ट जो खुद रो रो कर दूसरों के लिए मुस्कुराहटों का मेकअप तैयार करता है। दुनिया लिब्रा के चेहरे पर पड़ा हुआ नकाब देखती है, सॉफ्ट टोन, पोलाइट वर्ड्स, जेंटल स्माइल, मगर दिल के अंदर वहाँ एक ऐसा तराजू लटका होता है जो हर याद, हर रिश्ता, हर बात को तोल तोल कर लिब्रा के दिल पर फैसला लिखता रहता है। ये नकाब सिर्फ दुनिया के लिए नहीं होता, कभी कभी लिब्रा खुद से भी अपना असल चेहरा छुपा लेता है। आज हम इसी नकाब के पीछे झांकने जा रहे हैं। अगर तुम लिब्रा हो या तुम्हारी जिंदगी में कोई लिब्रा है तो ये कहानी तुम्हें रिश्तों, दिल और तहफ़्फ़ुज़ की एक ऐसी सच्चाई दिखाएगी जो शायद तुमने आज तक इस जाविये से ना देखी हो। ये है एस्ट्रो साइंस उर्दू, वो जगह जहां हम स्टार्स की पोजीशंस नहीं, इंसान के दिल की कैफियत पढ़ते हैं। यहाँ पर ज़ोडिएक सिर्फ एक साइन नहीं, एक जर्नी है, एक पैटर्न है, एक इनर स्टोरी है। और आज हम बात कर रहे हैं लिब्रा की, उस निशान की जो दूसरों के दिलों को बैलेंस देता है, मगर अपने दिल के जख्म अक्सर हंसी के पीछे छुपा लेता है। जब तुम लिब्रा को बाहर से देखते हो तो वो बहुत जेंटल लगता है, बात करने का अंदाज नरम, चाल ढाल में एक ऐसा ग्रेस, लोगों को सुनने की आदत और हर सिचुएशन में फेयर रहने की कोशिश। वो महफिल में हो तो महफिल थोड़ी खूबसूरत लगती है, दो लोग आपस में उलझ रहे हो, लिब्रा बीच में आकर बात को नरम कर देता है, अल्फाज को स्मूथ बना देता है, फ़ज़ा को हल्का कर देता है। लोग कहते हैं लिब्रा बहुत अच्छा इंसान है, उसके साथ रहकर सुकून मिलता है, ये कभी किसी का दिल नहीं तोड़ सकता। और लिब्रा हल्की सी मुस्कुराहट के साथ ये सब सुनकर खामोश हो जाता है। दुनिया इसे साइन ऑफ लव एंड ब्यूटी कहती है, वीनस से जोड़ती है और समझती है कि शायद इसका दिल भी इतना ही साफ, बेदर्दी से महफूज होगा। मगर कोई नहीं देखता कि लिब्रा ने अपने दिल के चारों तरफ कितने लेयर्स का शीशा रखा हुआ है। वो हर किसी को एक्सेस तो देता है, मगर अपने असल दर्द तक नहीं जाने देता, क्योंकि वो जानता है कि अगर वो शीशा टूट गया तो इसके दिल के साथ साथ कई रिश्ते भी बिखर जाएंगे। लिब्रा के पास एक खामोश सा इमोशनल मास्क होता है। ये मास्क सॉफ्ट वर्ड से बना होता है, मुस्कुराती आंखों से, कोई बात नहीं वाली आदत से और खुद को पीछे रखकर दूसरों को आगे करने से। जब लिब्रा का दिल टूटता है तो वो चीखता नहीं, वो बहस नहीं करता, वो ड्रामा क्रिएट नहीं करता, वो बस एक और लेयर इस मास्क के ऊपर ऐड कर देता है। किसी ने इग्नोर किया, किसी ने इसकी फीलिंग को ना देखा, किसी ने इसे ऑप्शन बनाया। लिब्रा बाहर से सेम रहता है, मगर अंदर अपने तराजू पर एक नई लकीर खींच लेता है। मैं यहाँ तक आया था, इसके बाद मैं खुद को प्रोटेक्ट करूँगा। वो दिल से हर्ट होता है, मगर ज़बान से कह देता है कोई बात नहीं, आई अंडरस्टैंड। और यही जुमला उसका सबसे बड़ा झूठ भी होता है और सबसे बड़ा शील्ड भी। दुनिया सोचती है लिब्रा को कुछ फ़र्क क्यों नहीं पड़ा, मगर सच ये है कि बाकी साइंस एक बार टूट कर रो लेते हैं, लिब्रा बार बार टूट कर खामोशी में खुद को जोड़ता रहता है। लिब्रा की रूह के अंदर दो ताकतें हमेशा लड़ती रहती हैं, एक तरफ बैलेंस, इंसाफ, हारमनी, दूसरी तरफ दिल का दर्द, नाइंसाफ़ी, यकतरफा मोहब्बत। वो हर रिश्ते में फेयरनेस चाहता है। अगर इसने 10 कदम उठाए तो इसे उम्मीद होती है कि सामने वाला कम से कम 3 तो लेगा। लेकिन जब लिब्रा देखता है कि वही बार बार एडजस्ट कर रहा है, वही कंप्रोमाइज़ कर रहा है, वही माफ़ कर रहा है, वही एक्सप्लेन कर रहा है, तो इसके दिल के अंदर तराजू हिलने लगता है। वो खुद से सवाल करता है, क्या मैं वाकई ही इम्पोर्टेंट हूँ? क्या मैं सिर्फ सहूलत हूँ? क्या ये रिश्ता मेरे साथ इंसाफ कर रहा है, या मैं बस खुद को धोखा दे रहा हूँ? यहाँ से लिब्रा की असल जंग शुरू होती है। वो बाहर से नॉर्मल बिहेव करता है, मगर अंदर हर मंजर, हर जुमला, हर रवैया बार बार रीप्ले होता रहता है। इसी स्टेज पर वो जगह जगह मास्क को मजबूत करता है और दिल पर एक नया रूल लिखता है, अगली बार मैं इतनी जल्दी ट्रस्ट नहीं करूँगा। सिंगल्स लिब्रा का दिल बहुत ब्यूटीफुल होता है, मगर बहुत फ्रजाइल भी।
وہ کسی پر فوراً نہیں گرتے، وہ پہلے آبزرو کرتے ہیں۔ یہ انسان کیسے بات کرتا ہے، دوسروں کے ساتھ کیسا رویہ رکھتا ہے، غصے میں کیسا ہوتا ہے، کمزوروں کے ساتھ کیسا ہو جاتا ہے۔ لبرا صرف لفظوں پر نہیں جاتا، وہ انرجی فیل کرتا ہے۔ اگر اسے لگے کہ سامنے والا دل سے صاف ہے، وہ ٹرسٹ کے قابل ہے، تو لبرا آہستہ آہستہ اپنا ماسک تھوڑا سا ہٹاتا ہے، چھوٹے سیکرٹ شیئر کرتا ہے، اپنی تھکن کے بارے میں بات کرتا ہے، اپنی انسیکیورٹی بتاتا ہے، اپنے بچپن کے زخم مینشن کرتا ہے۔ وہ دل کی سب سے سافٹ جگہ پھر اس کو دکھاتا ہے جسے وہ سیف سمجھتا ہے۔ مگر جب یہی شخص اس سے فاصلہ بنا لے، یا لبرا کو آپشن بنا لے، یا اسے بتائے بغیر ایموشنلی وڈرا ہو جائے، تو لبرا کے اندر وہی ترازو ہلنے لگتا ہے اور وہ کہتا ہے شاید میں ہی زیادہ تھا، شاید میں نے ہی زیادہ محسوس کر لیا۔ سنگلز لبرا کے لیے مشورہ ہے، اپنے دل کی قیمت کم مت کرو۔ جسے بار بار ایکسپلین کرنا پڑے وہ تمہاری فریکوینسی پر نہیں ہے، جسے تمہاری موجودگی میں بھی شک ہو، اس کے لیے تمہاری روح اتنی ہارڈ کوشش ڈیزرو نہیں کرتی۔ محبت کرو مگر خود کو مٹا مت دو۔ رشتے میں لبرا بہت رومانٹک، کیئرنگ، لائل اور حیرت انگیز حد تک کنسیڈریٹ ہوتا ہے۔ وہ کوشش کرتا ہے کہ پارٹنر کا موڈ ہلکا رہے، چیزیں خوبصورت ہوں، گفتگو سافٹ رہے اور مس انڈرسٹینڈنگ کم سے کم ہو۔ لیکن جب لبرا کو لگنے لگتا ہے کہ صرف وہی دینے والا ہے، صرف وہی احساس رکھنے والا ہے، صرف وہی سوری کہنے والا ہے، تب وہ آہستہ آہستہ اپنے دل کے دروازے بند کرنے لگتا ہے۔ وہ چیختا نہیں، وہ جھگڑا نہیں کرتا، وہ بس ماسک ٹھیک کر دیتا ہے۔ باہر سے وہ نارمل بیہیو کرے گا، تمہیں ہنسائے گا بھی، بات بھی کرے گا، مگر اندر کی سافٹ بلیڈنگ جگہ تم سے چھپا لے گا۔ یہاں سے ریلیشن شپ میں ڈینجر زون شروع ہوتا ہے، کیونکہ لبرا فزیکلی موجود ہوتا ہے مگر ایموشنلی کرٹنز کے پیچھے چلا جاتا ہے۔ پارٹنر کے لیے مشورہ ہے، اگر تمہارا لبرا کم بولنے لگا ہے تو یہ ہمیشہ ٹھنڈ نہیں، یہ اکثر ہرٹ ہوتا ہے۔ اس سے پوچھو تمہارا دل ٹھیک ہے، اسے بتاؤ، اسے ایکسپلین نہیں کرنا پڑے گا، بس فیل ہونے دو کہ وہ سیف ہے۔ لبرا کی خاموشی کو اگنور مت کرو، یہ اس کا آخری الارم ہوتا ہے۔ لبرا مرد اکثر باہر سے کمپوزڈ اور چارمنگ نظر آتا ہے، لوگ اسے ڈیسنٹ، سافٹ سپوکن، بیلنس کہتے ہیں، مگر کوئی نہیں جانتا کہ اس کے دل میں کتنی دفعہ ٹرسٹ ٹوٹا، کتنی دفعہ میں ہمیشہ ساتھ ہوں۔ لبرا مرد کے لیے رسپیکٹ اور انصاف سب سے بڑی چیز ہے۔ اگر کوئی اس کی عزت کو یا اس کی فیلنگز کو ہلکے میں لے لے تو وہ چیخے گا نہیں، بس دل کے اندر اس رشتے کے لیے ایک نیا فاصلہ لکھ دے گا۔ وہ ضدی نہیں ہوتا، وہ اندر سے زخمی ہوتا ہے، وہ غصہ کم کرتا ہے، خاموشی زیادہ اختیار کرتا ہے۔ لیکن جس دن وہ واقعی دل سے کسی کو ایکسیپٹ کر لے تو پھر وہ رشتہ اس کے لیے محض سٹیٹس نہیں، ایک مقدس کمٹمنٹ بن جاتا ہے۔ لبرا عورت بظاہر بہت سمائلنگ، پولائٹ، گریسفل اور بیلنسڈ دکھائی دیتی ہے۔ لوگ سوچتے ہیں اس کی لائف پرفیکٹ ہے، اس کی چوائس پرفیکٹ ہے، وہ ہمیشہ خوش رہتی ہے۔ لیکن حقیقت، لبرا عورت کے پاس ایک بہت فائن انٹیوشن ہوتی ہے۔ وہ وائب سے پہچان لیتی ہے کہ کون سچا ہے، کون نہیں، بس وہ ہر بات فوراً ایکسپریس نہیں کرتی۔ وہ اپنے دل کے گرد ایک خوبصورت سا ایموشنل گارڈن بناتی ہے جس میں ہر کسی کو آسانی سے داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوتی۔ اگر وہ کسی کو اس گارڈن میں آنے دے تو سمجھ لو کہ وہ اس کے لیے ماسک کا دروازہ تھوڑا سا کھول چکی ہے۔ مگر اگر کوئی اس کی سافٹ نیچر کو ایکسپلائٹ کرے، اس کی محبت کو ایزی لے یا اس کے دل کے ساتھ کھیلنے لگے تو وہ ایک دن مسکراتے ہوئے ڈسٹنس بنا لیتی ہے، خاموشی سے فیڈ ہو جاتی ہے، مگر دل کے اندر اس داستان کو کبھی نہیں بھولتی۔ لبرا، تم نے ساری زندگی دوسروں کے لیے بیلنس بنایا ہے، اب وقت ہے کہ تم اپنے دل کے ساتھ انصاف کرو۔ تم نے ہر رشتے میں اپنے دل کا وزن کم کیا اور دوسروں کے لیے آسانی بڑھائی۔ تم نے ہر بار اپنے زخموں پر بھی خوبصورتی کا فلٹر ڈال کر دنیا کو صرف سافٹ ورژن دکھایا، مگر کائنات تم سے کہہ رہی ہے تمہارا دل بھی انصاف کے قابل ہے، تمہاری فیلنگز بھی وزن رکھتی ہیں، تم صرف دوسروں کو خوش رکھنے کے لیے پیدا نہیں کیے گئے۔ لبرا، تمہارا دل کمزور نہیں، بس زیادہ خوبصورت ہے۔ تم جتنا محسوس کرتے ہو اتنا ہر کوئی نہیں محسوس کرتا۔ تم جس شدت سے دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرتے ہو اتنی انٹینسی سے بہت کم لوگ تمہارے لیے سوچتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم غلط ہو، اس کا مطلب یہ ہے
کہ تم خاص ہو۔ اپنے آپ کو بار بار قصوروار ٹھہرانا چھوڑ دو۔ ہر ٹوٹے رشتے کی ذمہ داری صرف خود پر مت لو، اپنے دل کو اتنی بھی سزا مت دو کہ وہ آئندہ محبت پر یقین ہی کھو دے۔ تمہارا ماسک یا نقاب تمہیں کچھ لوگوں سے بچاتا ہے، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ نقاب تمہیں خود تمہاری خوشی سے بھی دور کر دے۔ آہستہ آہستہ اپنی روح کو یہ حق دو کہ وہ ایک ایسے انسان کو چنے جو تمہارے دل کے ساتھ وہی انصاف کرے جیسے تم ساری دنیا کے ساتھ کرتے۔ میں سعید، ایسٹرو سائنس اردو سے۔ اگر تم لبرا ہو یا تمہارے دل میں کوئی لبرا بسا ہوا ہے، اگر تم نے بھی مسکراہٹ کے پیچھے اپنے دل کا بوجھ چھپا رکھا ہے، تو کمنٹ میں صرف اتنا لکھ دینا I know the mask، تاکہ دنیا کو بھی پتا چلے کہ لبرا صرف بیلنس نہیں، ایک گہری، زخمی مگر بے حد خوبصورت روح بھی ہے، جو خود ٹوٹ کر بھی دوسروں کے لیے محبت اور انصاف کا وزن اٹھائے رکھتی ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔